خانقاہ ستا، یہاں پہ ایک مرکزی خانقاہ اور اسٹوپے ہیں جہاں پہ جو بدھزم کے ماننے والے تھے، بدھزم کے عبادت کرنے والے تھے، وہ یہاں پہ آ کے اپنا وقت گزارتے تھے اور یہاں پہ ان کی جو وہ عبادت ہوا کرتی تھی. اور آگے سے جا کے یہاں پہ پہاڑی کے اوپر جو آبادی ہے وہ کچھ اچھی ہے، لیکن جو سائڈس پہ تھی آبادی پہاڑی کے اطراف میں جو آ کے تھی تو وہ کافی ڈیمیج ہو چکے ہیں موسمی حالات کی وجہ سے اور کیئرلیسنیس کی وجہ سے. تو بعد میں پاکستانی گورنمنٹ نے تو اس کو کافی مینٹین کر کے رکھا ہوا ہے اور اس کے مرمت کے لیے اور یہاں پہ کام کرنے کے لیے. یہ دیکھیں آپ بھائی صاحب دیکھ رہے ہیں وہ کام کر رہے ہیں، تو وہاں پہ کافی لوگ جو ہے ابھی اس وقت بھی کام کر رہے ہیں. تو جو بھی کام کیا کرے تو وہ اتنی مضبوطی کے ساتھ کیا کرے تاکہ اپنے آنے والے نسلوں کے لیے آپ کی نشانیاں اور آپ کے آثار باقی رہیں. لیکن یہ تو خیر اپنے وقت کے اچھے کاریگروں سے انہوں نے بنایا ہوگا اور کافی محنت کے ساتھ بنایا ہوا ہے.